بخاری شریف میں، مسلم شریف میں، مشکاة شریف میں، حدیث کی کئی کتابوں کے اندر آیا ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سرکار کونین نے فرمایا کہ لا عدوى ولا طیرۃ ولا حامۃ ولا سفر، بخاری کے الفاظ، مسلم کے بھی الفاظ، مشکات کے بھی الفاظ، حدیث کی بڑی بڑی کتابوں میں آیا ہے۔ سرکار دو عالم نے فرمایا، جب آقا دو جہاں نے ملاحدہ فرمایا آپ کے تشریف لانے کے بعد، کہ دور جاہلیت کے لوگ، وہ زمانے جاہلیت کے رسم و رواج، پھر ان باطل خیالات و اوہام میں اس طرح پڑے ہوئے ہیں کہ اس کے اندر جہاں بہت سارے غلط افکار پائے جاتے تھے، ان میں سے ایک غلط فکر، غلط تصور یہ بھی تھا کہ ان لوگوں کا خیال تھا زمانے جاہلیت میں کہ بیماری متعدی ہوتی ہے، بیماری دوسرے کو لگنے والی ہوتی ہے، بیماری یہ ایک سے دوسرے کو پھیلتی ہے، یہ زمانے جاہلیت میں تصور تھا۔ سرکار دو عالم نے جب یہ تصور دیکھا تو عقیدے کو اللہ کی ذات پر توکل کے نور سے مطابق کرنے کے لیے سرکار نے فرمایا کہ لا عدوى، کوئی بیماری متعدی اور پھیلنے والی نہیں ہوتی ہے، بخاری کے الفاظ، کسی بیماری کے اندر یہ اثر از خود نہیں ہوتا کہ وہ دوسرے کو لگے، کوئی بیماری دوسرے تک پہنچنے والی، پھیلنے والی از خود نہیں ہوتی ہے، بیماری جس آدمی کو بھی پہنچتی ہے یہ اللہ کے فیصلے اور اس کی قدر اور تقدیر سے پہنچتی ہے۔ لا عدوى، کوئی بیماری کے اندر آگے بڑھنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ جیسے ہی سرکار دو عالم نے یہ فرمایا تو ایک صحابی رسول نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ تو یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ کوئی بیماری دوسرے کو لگنے والی نہیں ہوتی، وہ از خود کسی تک پہنچتی نہیں ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ اونٹ کہیں باندھے ہوئے ہوتے ہیں، بخاری کے الفاظ، کہ اونٹ کہیں باندھے ہوئے ہوتے ہیں، اونٹوں کا مجمع ہوتا ہے، تو ان اونٹوں میں سے کوئی اونٹ بیمار ہو جاتا ہے یا بیمار اونٹ ان میں داخل ہو جاتا ہے، تو اونٹ جیسے ہی بیماری کی حالت میں دوسرے اونٹوں کے ساتھ شامل ہو جاتا ہے، ہم ایسا پاتے ہیں کہ دوسرے اونٹوں کو بھی وہ بیماری لگ جاتی ہے۔ یہ تو ہوتا ہے، تجربہ ہے۔ یہ سن کر آقا دو جہاں نے فرمایا کہ اے پوچھنے والے، ذرا یہ تو بتا، وہ پہلے اونٹ کو بیماری کس نے لگائی تھی؟ جس اونٹ کے شامل ہونے پر، جس اونٹ کے داخل ہونے پر دوسرے اونٹوں کو بیماری لگی، یہ تمہارا تصور ہے، یہ بتاؤ کہ اس پہلے اونٹ کو جس تک بیماری پہنچی تھی، ابھی کسی کو نہیں پہنچی تھی، تو اس کو بیمار بنانے والا کون ہے، اس کو بیماری کس نے لگائی؟ صحابی رسول خاموش ہو گئے۔ سرکار دو عالم نے فرمایا، یاد رکھنا، یہ اپنے ایمان کو پروردگار عالم کی ذات پر اتنا معتمد اور اتنا زیادہ مضبوط اور مستحکم اور پختہ بنا کے رکھنا، یاد رکھنا، جو ذات پہلے اونٹ کو، ابھی اونٹوں میں بیماری نہیں پھیلی تھی، کسی کو بیماری نہیں آئی تھی، خارش نہیں ہوئی تھی، کھجلی نہیں ہوئی تھی اونٹوں، تو پہلے اونٹ کو جس نے بیماری دی ہے، اسی ذات نے دوسرے اونٹوں کو بھی بیمار بنایا، نہ کہ اونٹ نے بیمار بنایا۔ بھئی اونٹ کی وجہ سے دوسرے اونٹ بیمار نہیں بنتے، بلکہ اللہ کے بھیجنے سے بیماری آتی ہے، یہ اللہ کا امتحان ہوتا ہے۔ تو یہ عقیدہ سرکار دو عالم نے مضبوط انداز میں دیا۔ پھر آپ ہم غور کر سکتے ہیں، کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے ہم خطرناک بیماروں کے اندر بیٹھتے ہیں، کبھی ایسا ہوتا ہے بیماری جن کے پاس ہے ان کے اطراف میں بیٹھتے ہیں، کبھی کبھی ہم ان کے ساتھ کھانا بھی کھا لیتے ہیں، جب ہم دعوت میں جاتے ہیں، کسی محفل میں جاتے ہیں، تو نہیں معلوم کہ کس کو کیا بیماری ہے، ہم ایک ٹیبل پہ کھانا کھاتے ہیں لیکن ہمارے اندر بیماری نہیں آتی۔ یہ بات صاف طور پہ، واضح طور پہ اس بات کا اعلان کر رہی ہے کہ بیماری متعدی اور پھیلنے والی نہیں ہوتی، بیماری کے اندر از خود یہ تاثیر نہیں ہوتی کہ دوسرے کو لگے، بیماری اللہ کی مرضی اور اس کی مشیت سے آتی ہے۔
لا عدوى، کوئی بیماری متعدی نہیں ہوتی. یہاں رک کے میں عرض کروں، کیونکہ ہمارے ذہن میں تھوڑا سا ایک حیرت آ جاتی ہے اس وقت، نہیں بھائی ایسا تو ہے، ڈاکٹرز وغیرہ بول رہے ہیں، ڈاکٹرز لوگ کہنا، ان کا کہنا یہ ہے، حکیم کہتے ہیں، اطباء کہتے ہیں، طبیب لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو اس بیماری، یہ بیماری ذرا پھیلنے والی ہے، اس سے بچو، یہ بیماری تم کو نہ لگ جائے. تو یاد رکھیں، اس کا نام احتیاطی تدابیر ہے بھائی. اسلام کے اندر جو تعلیمات ہیں، ان کے اندر تعلیمات میں یہ بھی بات شامل ہے کہ ایک انسان احتیاطی تدابیر بھی اختیار کرے. یہ احتیاطی تدابیر کے زمرے میں جاتا ہے، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے. کہیں کوئی علاقہ متاثر ہے تو اس متاثرہ علاقے میں ہم بڑی شان و شوکت کے ساتھ داخل ہو رہے ہیں، حالانکہ درجہ ایمان میں وہ قوت نہیں ہے، اللہ پہ توکل میں وہ منزل میں نہیں ہے، صرف اپنے طور پر وہاں داخل ہو رہے، آپ چلے گئے. ہو سکتا ہے کہ اللہ کے فیصلے کے مطابق آپ کو بیماری آئی، وہاں جانے سے نہیں آئی، نہ جاتے تو بھی آتی تھی، اللہ کے فیصلے کے مطابق بیماری آئی، لیکن آپ کا عقیدہ یہ کار فرما ہوتا ہے اس وقت میں وہاں جانے سے بیمار ہوں. تو اسی لیے اسلام نے احتیاطی تدابیر بھی رکھے. بھئی باضابطہ حدیثوں میں آیا، سرکار نے ارشاد فرمایا کہ احتیاط بھی اختیار کرو، احتیاط میں رہو، سب اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے. یقیناً کل من عند اللہ، ہر چیز اللہ کی طرف سے آتی ہے، بیماری اللہ کی طرف سے آتی ہے، صحت اللہ کی طرف سے آتی ہے، جوانی اللہ کی طرف سے آتی ہے، بڑھاپا اللہ کی طرف سے آتی ہے، زندگی اللہ کی طرف سے ملی ہے، موت اللہ کی طرف سے آتی ہے. لیکن اسلام کہتا ہے کہ احتیاطی تدابیر کو بھی اختیار کیا جائے، تاکہ دونوں اعتبار سے بھی توازن قائم رہنے کے بعد ہمارا ایمان مضبوط انداز میں اللہ سے وابستہ رہے. بھئی احتیاط یہ کرنا ہے. جیسے کسی ڈاکٹر نے آپ سے کہا، کسی حکیم اور طبیب نے کہا کہ فلاں چیز آپ مت کھاؤ، بھئی آپ کا یہ مرض بڑھ جائے گا، تو آپ کو کرنا پڑے گا. یہ کیوں؟ اس لیے کہ احتیاطی تدابیر میں آ رہا ہے. اس کی تعلیم بھی اسلام نے دی ہے. جہاں تک عقیدے کی بات، جہاں تک یقین کی بات، جہاں تک اعتقاد کی بات، جہاں تک نیت کی بات ہے، یہ اتنی پختہ ہونا ہے اللہ کی ذات سے، ہر چیز اللہ کی طرف سے آتی ہے. مگر احتیاط کی تعلیم بھی، تو احتیاطی تدابیر میں آپ یہ ساری چیزیں اختیار کر سکتے ہیں. بھئی آپ ایک کپڑا ناک اور منہ کو لگائے ہوئے ہیں، تو یہ احتیاطی تدابیر میں آتا ہے. ہمارا منشا وہ احتیاط کرنے کے درمیان میں، ہمارا مقصد، ہمارا ارادہ یہ نہیں ہوتا کہ اللہ کی جو تقدیر ہے اس کو ہم بدلنا چاہ رہے ہیں، نہیں، یہ احتیاط کے زمرے میں آتا ہے. اس کی بھی تعلیم اسلام میں موجود ہے. چنانچہ ایک بیماری دوسرے کو لگنے کے اعتبار سے بھی تصور تھا لوگوں کا زمانے جاہلیت میں، کہ بیماری ایک سے دوسرے کو پھیلتی اور لگتی ہے. کیا تصور تھا ان کا؟ تصور یہ تھا خود بیماری کے اندر، خود اس جراثیم کے اندر یہ کیفیت ہے وہ دوسروں کو منتقل ہو جائے. یہ تصور تھا، یہ جاہلیت کا تصور ہے. ہاں البتہ اللہ کے کرنے پر، پروردگار عالم کے دوسروں تک بھیجنے پر وہ بیماری دوسروں کو لگتی ہے، یہ کوئی غلط تصور نہیں. از خود بیماری میں ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے کہ وہ دوسروں کو لگے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا، حضور نے ارشاد فرمایا، بخاری میں آتا ہے کہ فر من المجزوم کما تفر من الاسد، تم جزام کی بیماری والے سے ایسے بھاگو جیسے تم شیر سے بھاگتے. یہ احتیاطی تدابیر بیان کی جائے، احتیاطی تدابیر میں آ رہا ہے. جزام کی بیماری والے کے سے ایسے بھاگو جیسے شیر سے بھاگتے ہو، مگر یہ تصور نہیں رہنا ہے کہ ہم اس کے ساتھ رہیں گے، نہیں بھاگیں گے تو بیماری لگے گی، نہیں. یہ احتیاط کے اعتبار سے سرکار نے فرمایا. یہ ایک طرف فرمان سرکار کا ہے، دوسری طرف حدیث میں آتا ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کوڑ اور جزام کی بیماری والے کے ساتھ
ایک ہی پلیٹ میں کھانا تناول فرمایا. تو ایک طرف یہ حدیث، دوسری طرف بھاگوں کی حدیث، کتنا توازن ہے، کتنا بیلنس ہے. ایک طرف سرکار عقیدے کو بچانا چاہتے ہیں اور اللہ پہ توکل کو بڑھانا چاہتے ہیں، خود عملی طور پر جزامی کے ساتھ کھا کر، کہ دیکھو کسی جزامی کے ساتھ بیٹھنے اور کھانے پینے سے از خود بیماری نہیں لگتی، اگر لگنا تھا تو مجھے آنا تھا، نہیں لگتی. دوسری طرف یہ بتا رہے ہیں کہ کہیں تم احتیاطی تدابیر کو چھوڑیں گے، لہذا سرکار نے فرمایا تم میرے جیسے نہیں ہو سکتے، میرے جیسا اعتماد تمہارے اندر نہیں آ سکتا. میں اللہ پہ جو توکل کی منزل میں ہوں، وہ کائنات ارضی سماوی میں کوئی بھی اس توکل کے درجے میں نہیں آ سکتا، لہذا تمہارے لیے احتیاط یہی ہے کہ تم جزامی کی بیماری والے سے ایسے بھاگو جیسے شیر سے بھاگتے، تاکہ عقیدہ تمہارا بچ جائے، بدعقیدگی کا شکار نہ ہو جائیں کہ وہاں جانے سے ہم بیمار ہوئے، یہ اگر ہمارے ذہن میں آ جائے، زبان سے نکل جائے تو ایمان تباہ ہو جائے گا. آپ نے بیماری کو سب کچھ سمجھ لیا، بھائی اللہ کی ذات پہ اعتماد نہیں کیا. تو اس طرح یہ مبارک صاف شفاف اسلام کی